अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है कि आप ठीक होंगे, खुश होंगे, मज़े में होंगे। आज बड़ी ज़बरदस्ती वीडियो लेके आ गई हूँ, लेकिन वीडियो मैं वहीं से शुरू करूँगी जहाँ से मैंने वीडियो को ख़त्म किया था। अगर आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो जल्दी से जाके देखें, ताकि आपको पता चल जाए कि आपको कहाँ से उस वीडियो को पकड़ना है और देखना है। तो बेसिकली इस वीडियो में मैं आपको, अभी तो मैं घर आ गई हुई हूँ, घर पहुँच गई हूँ, लेकिन बताऊँगी आपको कि मैं लंदन क्यों गई थी, लंदन जाने की मेन वजह क्या थी। तो वो सारा कुछ इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। तो चलिए वीडियो वहीं से शुरू करते हैं जहाँ से हमने वीडियो को एंड किया था। लेकिन उससे पहले आप जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। भाई, सब्सक्राइब करने के कोई पैसे नहीं लगते, एकदम फ्री सर्विस है। तो जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, अच्छे अच्छे कमेंट्स किया करें और मुझे बताया करें कि आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आप सबके साथ बताती हूँ आपको आगे के लंदन जाने की क्या रीज़न थी, क्यों लंदन गई थी, क्या किया, कहाँ गए, कहाँ नहीं गए। तो सारा कुछ इस वीडियो में आपको दिखाऊंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लें जी, वीडियो हमने स्टार्ट कर दी वहीं से जहाँ से हमने छोड़ी थी। तो यहाँ हम एक्वेरियम में से बाहर निकले थे और इस वक्त तकरीबन ना 5 बजे का टाइम था और आप देख सकते हो हल्की हल्की शाम भी हो रही थी, क्योंकि इस दिन ना बहुत ज़्यादा सनी था। तो इस वजह से थोड़ा थोड़ा ना सूरज अभी नीचे आ रहा था। तो हम सारे लोग इधर बैठे हुए थे। पहले हमने सोचा कि हम पहले इधर बैठ के रिलैक्स करते हैं और उसके बाद फिर हम आगे का प्लान करते हैं। तो ये जी, ये कोविड वाली वॉल इन्होंने एक बनाई हुई थी, जो जो कंट्रीज़ मुतासर हुई थी ना बहुत ज़्यादा, वो उनके नाम लिखे हुए थे। लेकिन सामने का जो व्यू था ना वो बड़ा ही ब्रेथ टेकिंग और बहुत ज़बरदस्त व्यू था। शाम के वक्त ना इधर स्टेयर्स बनी हुई थी बहुत ज़्यादा सारी, और लोग उधर स्टेयर्स में बैठे हुए थे और व्यू को एंजॉय कर रहे थे। और हम सब भी काफ़ी देर यहाँ पे बैठे रहे, व्यू को एंजॉय करते रहे, तस्वीरें ली हमने। तस्वीरें मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी इंस्टाग्राम पे, आप जाके देख लीजिएगा, कुकिंग विद दुआ ऑफिशियल के इंस्टाग्राम पे। तो हमने फिर इधर से डिसाइड किया। कुछ लोग कह रहे थे कि हमने जाना है ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट, कुछ लोग कह रहे थे कि हमने जाना है जी बकिंगम पैलेस। तो फिर खैर हमने ना बच्चों की बात मानी, बच्चे बकिंगम पैलेस जाना चाहते थे, तो हमने सोचा चलो वहाँ पे चलते हैं और वहाँ पे भी ना वॉक करते करते जाते हैं। वॉक तो खैर पॉसिबल नहीं थी, हमने फिर वहाँ से बस ली, साथ ही बस थी, तो बस लेके हम पहुँच गए हाइड पार्क। हमने सोचा छोटी सी वॉक ना हाइड पार्क में से भी करते हुए जाते हैं और वहाँ जाएंगे और जाके फिर वहाँ से फिर आगे बकिंगम पैलेस, वहाँ से काफ़ी नज़दीक है, वहाँ चले जाएंगे। अच्छा, तो ये जो आपको नज़र आ रहे हैं ना, इसके ऊपर पाकिस्तान का नाम भी लिखा हुआ है। ये उन कंट्रीज़ का नाम लिखा हुआ है जिन्होंने आई थिंक वर्ल्ड वॉर 2 में इंग्लैंड को के लिए को सर्व किया था, अपनी आर्मीज़ भेजी थी और इंग्लैंड के लिए साथ मिल के फ़ाइट की थी। मेरा ख्याल है, जहाँ तक मैं आई थिंक मैं ठीक बोल रही हूँ। अच्छा, तो ये फिर हम आ गए जी हाइड पार्क में। हाइड पार्क में काफ़ी लंबी सारी हमने वॉक की, बड़ा मज़ा आया। इतने बच्चे, इतनी फैमिलीज़ आई हुई थी, लोग एंजॉय कर रहे थे, बच्चे खेल रहे थे। और आपको पता है जैसे कि समर का जो टाइम होता है ना, उसमें तो जो इंग्लैंड है ना उसके पार्कों में तो बेइंतहा रौनक होती है। एवरी इवनिंग अगर आप पार्क्स में जाएं ना, लोग पिकनिक कर रहे होते हैं, एंजॉय कर रहे होते हैं, मज़े कर रहे होते हैं। तो फिर चलते चलते बातें करते करते हमें पता ही नहीं चला, काफ़ी लंबी वॉक थी। लेकिन हम लोग पहुंच गए जी रानी के महल यानी कि बकिंगम पैलेस। बकिंगम पैलेस में हम पहुंच गए तो हमने काफ़ी यहाँ पे ना टाइम गुजारा, गार्ड्स वगैरह देखे। खैर अंदर जाने के लिए तो पता नहीं कोई और साइड थी और वहाँ पे टिकट्स वगैरह थी, वो हमने बुक नहीं की हुई थी क्योंकि आई थिंक प्री बुकिंग करनी पड़ती है। तो हमने सोचा चलो आज एक ही दिन में इतनी सारी जगह अगर हमने देख ही ली हैं तो हम चलो इसको बाहर बाहर से ही देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमने काफ़ी टाइम गुजारा। अब इधर काफ़ी सारी शाम हो गई थी, क्योंकि जब समर होता है ना तो समर टाइम में अंधेरा होता है तकरीबन 10-11 बजे तक। तो ये शाम का व्यू भी हमने सोचा देखते हुए जाते हैं। और ये जो आपको ऊपर फ्लैग लगा हुआ नज़र आ रहा है ना पैलेस के, इसका मतलब ये है कि इसके अंदर किंग मौजूद है। तो खैर हम लोग यहाँ बैठे रहे, तस्वीरें खींची, बच्चों ने बड़ा एंजॉय किया। बच्चे तो यहाँ से जाने का नाम ही नहीं ले रहे थे। यहाँ पे इतनी रौनक थी, इतनी, मुझे ना रश वाली जगह बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि जैसे मैंने पहले भी आपको बोला था कि रश हम लोग ही तो बनाते हैं, हमसे ही तो रश बनता है। और इतने ज़्यादा लोग आए हुए थे, हमें 2-3 फैमिलीज़ मिली जो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में से आई हुई थी। तो बड़ा हमने इंजॉय किया, बड़ा मज़ा किया। लो जी, ये हम वापसी की तरफ निकल आए हुए थे। तो हम लोग अपने वापसी की हमने जर्नी शुरू की, क्योंकि हमारे घर से ना ये रास्ता भी तकरीबन ना 1.5 घंटे का था।
ٹرینس پہ کیونکہ گئے تھے، اور ایک اسٹیشن پہ ہم نے اپنی نا گاڑیاں وغیرہ پارک کی ہوئی تھی، وہاں سے ہم نے پھر گاڑیاں لے کے تو واپس گھر کی طرف جانا تھا، لیکن بڑا مزہ آیا، بہت میموریبل دن تھا، امی کے ساتھ ہم نے بڑا اچھا ٹائم سپینڈ کیا، بہت انجوائے کیا ساروں نے مل کے، اور اتنی اس وقت تھکاوٹ ہو گئی ہوئی تھی نا، سارے بول رہے تھے ہماری ٹانگیں ٹوٹ رہی ہیں، ہماری ٹانگیں تھک رہی ہیں، تو میں نے آپ کو تھوڑے تھوڑے سے سین دکھائے ہیں، لیکن ہم پراپر جو ہم نے واک کی تھی نا وہ بہت زیادہ واک تھی۔ تو یہ ہم جی گھر آ گئے تھے، اور صفیہ نور کا نا ہمارے آنے سے پہلے برتھ ڈے ہوا تھا، اس لیے یہ بینرز وغیرہ لگے ہوئے ہیں برتھ ڈے کے، اور ڈیکوریشنز لگی ہوئی ہیں، کیونکہ صفیہ نور آفیشیلی ماشاء اللہ سے ٹین ایجر ہو گئی ہوئی ہے، تو ماشاء اللہ آپ سب نے ماشاء اللہ بول دینا، تو اس لیے یہ بینرز وغیرہ اور ڈیکوریشنز وغیرہ لگی ہوئی تھی، تو ہم نے سوچا چلو اچھی بات ہے، ان کو لگا رہنے دیتے ہیں۔ بس پھر ادھر بچے سو گئے تھے، نیکسٹ ڈے جی اٹھ کے انہوں نے پھر شور مچانا شروع کر دیا، اب ہمیں کہیں لے کے جاؤ، تو ہم لوگ نا ان کو ان کے لوکل والے پارک میں لے کے آ گئے تھے، تو ان کے دیکھیں جیسے پارک میں بھی کتنی رونق تھی، بچے کھیل رہے تھے، انجوائے کر رہے تھے، ہر طرف گہما گہمی تھی۔ مطلب میں نے آپ کو جیسے بتایا نا کہ گرمیوں میں تو یہاں پہ جتنا لمبے دن ہوتے ہیں نا لوگ اتنا ہی زیادہ انجوائے کرتے ہیں، اور اوپر سے چھٹیاں بھی تھیں، تو سمر ہالیڈیز کی وجہ سے بہت زیادہ رونق اور بڑا اچھا ماحول تھا، اور ان کی طرف نا اپنی کمیونٹی بھی بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے کافی رونق لگی ہوئی تھی۔ پھر جی یہ ہم امی کے ساتھ ڈفرینٹ شاپس میں پھرتے رہے، وہاں آئے تو بھائی نے امی کو بولا کہ آپ یہ جو اسکوٹر ہے نا یہ مجھے چلا کے دکھاؤ، تو امی تھوڑا سا گھبرا رہی تھی لیکن اس نے بولا آج آپ کی ویل چیئر کو ہم نے سائڈ پہ رکھ دینا، آپ یہ اسکوٹر چلاؤ۔ پہلے تو امی شروع میں تھوڑا سا گھبرا رہی تھی، لیکن بعد میں بڑی یوزڈ ہو گئی، بڑے کہتی مجھے مزہ آیا۔ اچھا بھئی، اب میں اس ویڈیو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ میرا لنڈن آنے کا بیسیکلی مقصد کیا تھا۔ مقصد یہ تھا کہ امی کی نا واپسی کا ٹائم ہو گیا تھا، مطلب اب امی پاکستان جانے والی تھی، اس وجہ سے ہم نے سوچا کہ چلو ہم لنڈن چلتے ہیں۔ عدنان نے بولا کہ ہم آنٹی کے ساتھ جا کے کچھ دن کے لیے سیریں کرتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں، ان کے ساتھ کوالٹی ٹائم سپینڈ کرتے ہیں۔ تو پھر قسمت یا نصیب، کیونکہ گھر والوں نے تو گھر ہی جانا ہوتا ہے، تو خیر امی کے جانے کا ٹائم ہو گیا تھا، اس لیے ہم امی کے پاس رہنے کے لیے آئے تھے، ملنے کے لیے آئے تھے، کوالٹی ٹائم گزارنے کے لیے آئے تھے، تو ہم نے سوچا کہ چلو ملتے جلتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ۔ یہ پھر ہم ڈفرینٹ شاپس میں آئے، اور امی کی بس لاسٹ منٹ جو شاپنگ تھی نا وہ ہو رہی تھی، جیسے چاکلیٹس وغیرہ، بڑی شاپنگ تو ڈفرینٹ شاپس سے امی نے کر لی تھی، لیکن ایس ڈیٹ ایس کو آنے کا مقصد یہ تھا کہ امی کے لیے نا امی نے جو ادھر لے کے جانی تھی چاکلیٹس وغیرہ، چھوٹی موٹی چیزیں تھیں، تو یہ بچوں نے اپنے ہی تماشے ادھر شروع کیے ہوئے تھے، کوئی کہیں بھاگ رہا تھا، کوئی کہیں بھاگ رہا تھا، سارے انجوائے کر رہے تھے ایک دوسرے کے ساتھ، کبھی ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی کرتے تھے، کبھی ایک دوسرے کو مارتے تھے تو یہ سب کچھ تو چلتا رہتا ہے جب بچے ساتھ ملے ہوئے، لیکن ہم بڑا انجوائے کرتے ہیں ان سب کو دیکھ کے کہ یہ ایک دوسرے کے ساتھ ایسے انجوائے کر رہے ہیں، کھیل رہے ہیں، ایک دوسرے کی کمپنی کو انجوائے کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں ان لوگوں نے پھر امی کو جھولے دینے شروع کر دیے، بیٹھ کے امی کو جھولے دے رہے تھے، اور پھر انہوں نے ایک سٹیج پہ تو امی کو کہا کہ آپ اس پہ ویل چیئر سے اٹھ جاؤ، اور خود ایک بیٹھتا تھا، دوسرا اس کو بھاگتا تھا آگے لے کے، پھر دوسرا بیٹھتا تھا تو تیسرا ایسے کرتا تھا، یہ چھوٹے بڑے سارے ساتھ ملے ہوئے تھے۔ تو یہ لیں جی، بس اب اگلا دن ہو گیا، اور یہ تھا جی ہمارے جانے کا دن، تو بس ہم سب لوگ امی سے مل رہے تھے، ہم نے امی کو بس اللہ حافظ کیا، کیونکہ ہم نے صبح نکلنا تھا، اس کے نیکسٹ ڈے امی نے پاکستان کے لیے نکلنا تھا، تو ہم لوگوں نے نا بس صبح چلے جانا تھا، تو ہم بس امی کو مل رہے تھے، الوداع کر رہے تھے، بڑا اچھا ٹائم گزرا، بہت انجوائے کیا ہم لوگوں نے، ہم نے امی کے ساتھ 4-5 دن گزارے، لیکن بہت اچھے دن گزرے، ٹائم کو آپ بلیو کرو پتہ ہی نہیں چلا، ایسے لگا جیسے ٹائم اڑ گیا۔ تو اور خیر امی بھی آئی تھی، اور امی کے آنے کا بھی مجھے تو سچ بتاؤں پتہ ہی نہیں چلا، مجھے تو ایسے لگ رہا تھا جیسے میں امی کو یہ بول رہی تھی آپ میرے پاس اتنا تھوڑا سا ٹائم رہے ہو، مجھے ایسے لگتا ہی نہیں ہے کہ آپ میرے پاس آئے تھے۔ تو خیر گھر والوں نے وہی بات ہے، گھر ہی جانا ہوتا ہے، تو بس پھر امی سے ملے اور الوداع کیا، اور پھر نیکسٹ مارننگ دیکھیں جی ہم نکل پڑے اپنے سفر کی طرف۔ صبح ہم 5 بجے نکلے تھے، کیونکہ ہمارے گھر کا رستہ 5 گھنٹے کا تھا، تو ہم نے سوچا جتنی جلدی ارلی نکلیں گے اتنا جلدی پہنچ جائیں گے، ٹریفک کے بلڈ اپ ہونے سے پہلے ہم پہنچ جائیں گے تو یہ زیادہ اچھا ہوگا۔ تو بس جی امی کو ہم نے بہت اداسی کے ساتھ رخصت کیا، اور بلکہ خود ہی رخصت ہو کے آئے، امی نے تو نیکسٹ ڈے جانا تھا لیکن ہم رک نہیں سکے کیونکہ عدنان کا کام تھا، پر دعا کرتی ہوں کہ انشاءاللہ یہ ٹائم دوبارہ آئے گا اور بہت اچھا رہے گا، بہت اچھا رہا، امی آئیں، بہت ہم نے انجوائے کیا، مزہ کیا،
اور اللہ تعالیٰ سب کے ماں باپ کو زندگی صحت اور تندرستی دے اور سب کو توفیق عطا کرے کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ کوالٹی ٹائم گزار سکیں۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، آپ نے اس کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔